وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أيًا. الحمد لله. كنت مدرسة تعليم حسين كرامة. هاي مدرسة القمر منير الأشعري بتعليم حسين كرامة. أبقي جامعة بتعليم حسين كرامة. هاي شعبة حزمة تعليم حسين كرامة. أبقي مدرسة تعليم كنز كيسة. الحمد لله هاي مدرسة تعليم وتربية بهترين نظام. ما أبسي عقيدة التوحيد كمتعلق كم سوالات كنا جاتهم. ده کیا جوابات سے نوازیں گے انشاءاللہ میں آپ کے سوالات کے جوابات دوں گا سوال نمبر 1 اللہ تعالیٰ کہاں ہے اور اس کی دلیل کیا ہے اللہ تعالیٰ ساتویں آسمان پر عرش کے اوپر ہے اس کی دلیل الرحمن علی العرش استوى رحمان استوى مستوی ہے سورۃ دوحا آیت نمبر 5 سوال نمبر 2 کیا اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ دلیل کے ساتھ بتائیے اللہ سننے دیکھنے اور اپنے کے اعتبار سے ہمارے ساتھ ہے اس کی دلیل وہ نمبر 3 اللہ تعالیٰ نے ہمیں کس لیے پیدا کیا اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس لیے پیدا کیا ہے کہ ہم اس کی عبادت کریں اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں سوال نمبر 4 توحید کی شرع معنی کیا ہے اللہ کو اس کی ذات اس کے مخصوص افعال اور اسماء و صفات تمام عبادت میں ایک جاننا اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا ہے سوال نمبر 6 کلمہ توحید کیا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے سوال نمبر 7 توحید کی کتنی قسمیں توحید کے 3 قسمیں ہیں پہلا اللہ تعالیٰ پر ایمان توحید ربوبیت دوسرا توحید الوہیت تیسرا توحید اسماء و صفات سوال نمبر 8 ایمان کسے کہتے ہیں اللہ اور اس کے رسولوں کو تمام حکموں کو سچے دل سے ماننا زبان سے اقرار کرنا اور اس کے مطابق کام کرنے کو ایمان کہتے ہیں ایمان کے کتنے ارکان ہیں ایمان کے 6 ارکان ہیں نمبر 1 اللہ تعالیٰ پر ایمان لانا نمبر 2 اللہ کے فرشتوں پر ایمان لانا نمبر 3 اللہ کی کتابوں پر ایمان لانا نمبر 5 آخرت کے دن پر ایمان لانا نمبر 6 تقدیر کے اچھا اور برے ہونے پر ایمان لانا سوال نمبر 10 کیا مردے دعا کو سنتے ہیں جی نہیں مردے دعا نہیں